ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے کراچی میں خبر دیندا ہوں تو سندھ جے گورنر عمران اسماعیل وفاقی وزیر فواد چوڌری سان گرجی اسپتال میں کامیڈی کنگ عمر شریف جی عیادت کے ان موقع تے گورنر چہے تے عمر شریف جو زائلسل تھیو ہے وزیر اعظم عمران خان جی صحت جے وفاقی وزیر کے سندس علاج لائے ہدایت جاری کی ہے ڈاکٹر یارور جی سربراہی میں بورڈ جوڑی ہوئے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com